دبئی چ جڑی تری فرمائش آئی ہے اس سارا دبئی پروگرام چل رہا شادی فرمائش ہی ہے جی حکم کرو جڑی تو کی تھی اللہ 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 پڑھ دے بولو کسی کی ضرورت نہیں چک سکتا ہے میرے مولا دا ایک شیر پیا پڑھنا چنگیا نہیں چھوڑ دیو آدت ہے گندیا فرمائش پوری ایک بھائی فرمائش اچھا وہ قصیدہ ہے مولا عباس کا ٹھیک ہے نا لیکن وہ طرز یہ ہے جی میں یہ پڑھی عمر اس سال پڑھ کے نا یہ بھی ایوارڈ والا قصیدہ چار شبان تے پڑھیا بہت سننا بھی ٹھیک ہے نا او اج سال کی رائے غازی دی او اج سال کی رائے غازی دی او اج سال کی رائے غازی دی او اج سال مل گیا رہے گاڑی شان والی ماں ہے گاڑی دی گاڑی دنیا تے آئے عباس میرا مولا دنیا تے آئے عظمت عباس سنوا شیعہ یا سنی جتنے بیٹھے ہو عباس دنیا تے آئے آکھے بی بی آلیا پہلے پہلے جیسا میں پہلے پہلے آکھے بی بی آلیا پہلے پہلے جیسا میں پہلے پہلے جیسا میں آکھے بی بی آلیا پہلے پہلے جیسا میں پہلے پہلے جیسا میں
تجھے گھر کچھ جیسا میں گھر کچھ جیسا میں حق حسین اج گھر کچھ جیسا میں گھر کچھ جیسا میں او تہی اج تے ساری دنیا تے تہی اج تے ساری دنیا تے او مشہور وفا ہے غازی دی مصرائیو والا آپ سن دیا ہے تو آج مناد کر کے سارا ہے حیدری زندگی ہوئے آکے بی بی آلیا پہلے پہلے جیسا میں پہلے پہلے جیسا میں آکے بی بی آلیا پہلے پہلے جیسا میں پہلے پہلے جیسا میں آکے حسین اج گھر کچھ جیسا میں گھر کچھ جیسا میں آکے حسین اج گھر کچھ جیسا میں گھر کچھ جیسا میں ہے آج تے ساری دنیا تے مشہور وفا ہے غازی دی مشہور وفا ہے غازی دی مشہور وفا ہے غازی دی کچھ لوگ غازی نو ویکھن جا رہے ہیں کچھ لوگ ویکھ کے آ رہے ہیں جڑے ویکھن جا رہے ہیں انہاں آون والے کو پوچھیا عباس کیو جی اے آج نسے میں ہے بڑا لجپال تے چہرے تے جلا کوئی خاص ادا ہے غازی دی